أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حکیم محمد الطاف ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل باسط دواخانہ قائم پور آج کا جو میرا موضوع ہے وہ ہے کہ کیلے کا ملک شیک کیسے تیار کیا جاتا ہے اور اس کے فوائد کیا ہیں یہ میں آج آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ کیلے کا جو شیک ہے یہ ایک مقبول مشروب ہے جو کہ کیلے کو دودھ کے ساتھ یا دیگر اجزاء کے ساتھ ملا کر بنایا جاتا ہے اس کے جو چند فوائد ہیں وہ آج میں آپ کو بتانا چاہوں گا آپ ایک گلاس دودھ لیں گے اور اس کے ساتھ دو کیلے آپ ڈال کر جوسر میں اس کا جوس بنا کر ملک شیک بنا کر آپ اس کو نوش فرمائیں گے یہ توانائی فراہم کرتا ہے کیونکہ جو کیلے کا شیک ہے اس میں کاربوہائیڈریٹس کا ایک اچھا ذریعہ ہوتا ہے جو جسم کو توانائی فراہم کرتا ہے اور خون میں شکر کی سطح کو برقرار رکھنے میں مدد دیتا ہے جو کیلے کا جو شیک ہے یہ اعصابی کمزوری اور پٹھوں کے لیے بھی اس کا لاجواب رزلٹ ہے کیونکہ کیلے کے شیک میں پروٹین سے بھرپور ہوتے ہیں جو کہ ورزش کے بعد پٹھوں کی بحالی کو فروغ دینے میں مدد کر سکتے ہیں اور اعصاب کو بھی طاقت دیتے ہیں معدے کے لیے بھی یہ فائدہ مند ہے اور انتریوں کے لیے تو اس کا لاجواب رزلٹ ہے کیونکہ اس کے استعمال سے جسم میں توانائی بھرپور آتی ہے اور یہ انتریوں کو بھی ٹھیک کرتا ہے انتریوں کو اچھی طرح صاف بھی کرتا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ یہ معدے کو بھی طاقتور بناتا ہے قوت مدافعت کو بھی یہ بڑھاتا ہے کیلے کے شیک میں وٹامنز اور معدنیات کا ایک بہت ذریعہ ہے جو کہ مدافعتی نظام کو بڑھانے اور مجموعی صحت کو بحال رکھنے میں مدد دیتا ہے کیلے میں ایسے مرکبات پائے جاتے ہیں جن میں سوزش کی خصوصیات ہوتی ہیں جس میں سوزش کو کم کرنے میں یہ مددگار ثابت ہوتا ہے کیلے کا جو شیک ہے یہ دل کے لیے بھی بہت فائدہ مند ہے کیلے کے شیک میں پوٹاشیم سے بھرپور ہوتے ہیں جو کیلے کا ملک شیک بنایا جاتا ہے اس میں پوٹاشیم وافر مقدار میں پہنچتی ہے جو کہ بلڈ پریشر کو کم کرنے اور دل کی بیماری سے محفوظ رکھنے میں مدد دیتا ہے کیلے کا شیک اگر آپ واک کرتے ہیں یا آپ گیم کر رہے ہیں تو گیم کرنے کے بعد اگر آپ کیلے کا شیک پیتے ہیں تو یہ آپ کو 3 سے 4 فوائد بجٹ وقت دے رہا ہوتا ہے کیونکہ فوری آپ کی توانائی کو بحال کرتا ہے اس کے ساتھ ساتھ اسی وقت آپ کی جو قوت مدافعت ہے اس کو بڑھاتا ہے اور یہ جسم کو بھی فربہ کرتا ہے باڈی بلڈر حضرات کے لیے کیلے کا شیک بہت ضروری ہے وزن کم کرنے میں بھی یہ اس سے مدد مل سکتی ہے کیونکہ کیلے کے شیک کے میں میٹھے مشروبات کا استعمال کیا جاتا ہے اس کے ساتھ ساتھ یہ کیلا کسی بھی شکل میں آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں چاہے آپ آج کا جو میرا موضوع ہے وہ تو ہے نا کیلے کا دودھ کے ساتھ ملک شیک اس کو آپ باقی کسی بھی حالت میں اس کو آپ استعمال کر سکتے ہیں اکیلا کیلا بھی اگر کھانا چاہیں تو کھا سکتے ہیں یہ فروٹ چاٹ میں بھی استعمال ہوتا ہے کیلا باقی بھی کافی جگہوں پہ استعمال ہوتا ہے مجموعی طور پر کیلے کا شیک ایک غذائیت سے بھرپور اور فائدہ مند مشروب ہے جو مجموعی صحت اور تندرستی میں مدد فراہم کرتا ہے یقینی تاہم یہ یقینی بنانے کے لیے اجزاء اور حصے کے سائز کا خیال رکھنا ضروری ہے اور کیلے کے شیک میں چینی بہت زیادہ نہ ہو یہ چیز ضروری ہے کہ اس کو اعتدال میں رکھ کر استعمال کیا جائے آپ جو بھی چیز اعتدال میں رکھ کر استعمال کریں گے اس کا آپ کو فائدہ ہوگا اللہ حافظ